واقعہ عاشوراء سے پہلے عبید اللہ ابن زیاد کی جانب سے حضرت امام حسین علیہ السلام کے کاروان کو کوفہ جانے سے روکنے کی ذمہ داری حر بن یزید کے سپرد کی گئی، لہذا اس ذمہ داری کو نبھانے کے لیے حر 1000 افراد پر مشتمل لشکر کے ساتھ روانہ ہوا۔ عاشوراء کے روز حر بن یزید رہائی یزید کا لشکر چھوڑ کر امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ملحق ہو گئے اور آخر کار امام حسین علیہ السلام کا دفاع کرتے ہوئے شہید ہو گئے۔ امام حسین علیہ السلام کا راستہ روکنے کے کام سے نادم ہو کر توبہ کر کے یزیدی لشکر کو چھوڑ کر حضرت امام حسین علیہ السلام سے ملحق ہو گئے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام سے ملحق ہونے کی وجہ سے شیعوں کے ہاں حر کو احترام اور قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اسی وجہ سے شیعہ حضرات حر کو توبہ کی قبولیت اور کامیابی کی امید کی علامت کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ حر کا مقبرہ اس وقت کربلا کے مغرب میں تقریباً 7 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ حر بن یزید بن ناجیہ قبیلہ تمیم کی شاخ سے منتسب ہیں، اسی وجہ سے انہیں ریاہی، یربوعی و تمیمی کہا جاتا ہے۔ حر کا خاندان زمانہ جاہلیت اور اسلام کے دور میں بزرگ گنا جاتا تھا۔ عاشورہ سے پہلے حر کوفہ کے مشہور ترین جنگی دلاوروں میں سے تھے۔ بعض منابع نے اشتباہ کی وجہ سے انہیں عبداللہ بن زیاد کے شرطہ ہونے کے عنوان سے ذکر کیا ہے، بس اس بنا پر وہ صاحب شرطہ کے عنوان سے نہیں بلکہ وہ ایک فوجی منصب کے حامل تھے اور انہیں عبداللہ بن زیاد کی طرف سے تمیم و حمدان کے جوانوں پر مشتمل فوج کی سپاہ سالی کے فرائض کے ساتھ امام حسین کو روکنے کے لیے مامور کیا گیا تھا۔ آپ کے فوجی عہدیدار ہونے کا احتمال کی مزید تقویت اس بات سے ہوتی ہے کہ کوفہ کی 60 سالہ زندگی میں کسی قسم کی سیاسی سرگرمی کا ذکر نہیں آیا اور وہ سیاست سے کسی قسم کا سروکار نہیں رکھتے تھے۔ سپاہ کوفہ کی سپاہی عبداللہ بن زیاد جب امام حسین علیہ السلام کی کوفہ کی طرف روانگی سے آگاہ ہوا، اس نے کوفہ کے بزرگوں اور روسا میں سے حر کو طلب کیا اور انہیں 1000 افراد کی سپہ سالاری کے ساتھ حضرت امام حسین علیہ السلام کو روکنے کے لیے روانہ کیا۔ دیگر روایت کی بنا پر عبداللہ بن زیاد نے حسیس بن نمیر تمیمی کو 4000 کی نفری کے ساتھ قادسیہ اعزام کیا تاکہ وہ قادسیہ سے خفان تک اور قطقطانیہ سے لعلہ تک کے علاقے کو اپنے زیر نظر رکھیں، اس طرح وہ اسے علاقے میں آنے جانے والوں سے آگاہ رہ سکیں۔ اور اس کے 1000 سپاہی اسی 4000 افراد کا حصہ تھے جو حسین بن نمیر کی سرکردگی میں مامور تھے۔ غیبی آواز کا سننا، خود حر روایت کرتے ہیں کہ جب میں قصر ابن زیاد سے باہر نکلا تاکہ حسین کو روکنے کے لیے سفر کا آغاز کروں، میں نے 3 بار اپنے پیچھے سے ایک غیبی ندا سنی کہ جو مجھ سے کہہ رہی تھی، اے حر، تمہیں جنت کی بشارت مبارک ہو۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو کسی کو اپنے پیچھے نہ پایا اور میں نے اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کہا، یہ کیسے جنت کی بشارت ہو سکتی ہے جبکہ میں امام حسین علیہ السلام سے جنگ کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اس نے اس بات کو ذہن نشین کیا کہ یہاں تک کہ اس نے اس بات کو حضرت امام حسین علیہ السلام کے سامنے بیان کیا تو امام نے کہا، تو نے حقیقت میں نیکی اور خیر کی راہ کو پا لیا ہے۔ امام حسین کے روبرو امام حسین ذی حسم کے مقام پر حر کے روبرو ہوئے۔ تاریخی منابع کی تصریح کے مطابق حر جنگ کے لیے اعزام نہیں ہوتے حر جنگ کے لیے اعزام نہیں ہوئے تھے بلکہ صرف امام حسین کو ابن زیاد کے پاس لانے کے لیے مامور تھے، اسی وجہ سے انہوں نے امام حسین علیہ السلام کی قیامگاہ کے سامنے صف آرائی کی۔ کس طرح سے سپاہی حر امام حسین علیہ السلام کے سامنے آئے، اس کی کیفیت کو ابو مخنف نے حضرت امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہمراہی کرنے والے بنی اسد قبیلے کے افراد سے یوں نقل کیا ہے، جب کاروان امام حسین علیہ السلام نے شرف سفر کا آغاز کیا تو انہوں نے دور سے دشمن کے لشکر کا مشاہدہ کیا تو امام اپنے ساتھیوں سے استفسار کیا، یہاں نزدیک کوئی پناہ گاہ ہے جہاں ہم پناہ لیں اور انہیں اپنے پشت سر قرار دیں تاکہ ایک طرف سے ان کے ساتھ مقابلہ کر سکیں؟ انہوں نے جواب دیا، ہاں، بائیں طرف ایک منزل بنام زو حسمے ہیں۔ بس امام نے بائیں طرف سفر کا آغاز کیا جبکہ دشمن نے بھی اسی طرف کا رخ کیا، لیکن امام حسین ان سے پہلے اس مقام پر پہنچ گئے اور انہوں نے اپنے قیام نصب کر دیا۔ حر بن یزید رہائی اور اس کے ساتھی ظہر کے وقت پیاس کے عالم میں وہاں پہنچے اور انہوں نے امام حسین کے سامنے قیام نصب کیے اور ان کے سامنے صف آرائے کیے۔ ان کے اس دشمنانہ رویے کے باوجود امام حسین علیہ السلام نے ان سے صلح آمیز رویہ اپنایا۔ امام نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ انہیں پانی پلائیں اور نے آپ کی اقتدا میں نماز پڑھنے کی خواہش ظاہر کی، آپ نے اسے قبول فرمایا اور نے اپنے آنے کا مقصد بیان کیا۔ امام نے اسے بتایا کہ مجھے کوفہ کے اہلیان نے دعوت دی ہے، میں ان کے بلانے پر یہاں آیا ہوں۔ نیز کوفیوں کی مسلسل لکھے ہوئے خطوط سے آگاہ کیا اور ان کی پریشانی کا بتایا کہ وہ اپنے کیے پر نادم ہیں۔ حر نے بتایا کہ وہ ان خطوط سے بے خبر ہیں، وہ اور اس کے ساتھ آنے والوں میں کوئی آپ کو خطوط لکھنے والوں میں سے نہیں ہے، ہمیں کہا گیا ہے کہ آپ کو کوفے کے حاکم کے پاس لے کر جائیں۔
امام نے جب اپنے اصحاب کے ساتھ سفر شروع کرنے کا ارادہ کیا تو ہر کوفہ جانے اور آپ کے واپس حجاز جانے میں رکاوٹ بنا۔ ہر نے امام کو تجویز دی کہ وہ کوفہ اور مدینہ کے علاوہ کسی اور راستے کا انتخاب کریں تاکہ وہ اس سلسلے میں ابن زیاد سے نئے دستور کو طلب کریں۔ ہر نے امام سے کہا کہ آپ سے جنگ کرنا میرا وظیفہ نہیں ہے، لیکن مجھے کہا گیا ہے کہ میں آپ سے کسی صورت میں جدا نہ ہو، یہاں تک کہ میں آپ کو کوفہ لے کر جاؤں، بس اگر آپ میری ہمراہی سے گریزہ ہیں تو آپ ایسا راستہ اختیار کریں جو نہ آپ کو کوفہ لے کر جائیں اور نہ مدینہ۔ جب تک میں عبداللہ ابن زیاد کو خط لکھتا ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں تو بن یزید معاویہ کو خط لکھیں تاکہ یہ معاملہ صلح پر ختم ہو جائے۔ میرے خیال میں یہ میرا اپنے آپ کو جنگ و جدال میں ملوث کرنے کی نسبت زیادہ بہتر ہے۔ عزیب الحجانات اور قادسیہ کا راستہ اختیار کیا۔ ہر بن یزید امام کے ساتھ رہا۔ ہر اگرچہ ہر بن یزید ریاحی امام سے جنگ کرنے کے لیے معمور نہیں تھا، لیکن وہ شروع سے ہی امام حسین کو ممکنہ جنگ کی تنبیہ کرتا رہا، یہاں تک کہ کہتے ہیں کہ اس نے امام کو تنبیہ کی کہ اگر جنگ ہوئی آپ یقیناً قتل ہو جائیں گے، جب موقع مل پاتا تو امام سے خدا کے لیے آپ اپنی جان کی حفاظت کریں، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ اگر آپ نے جنگ کی تو آپ کا قتل ہونا یقینی ہے۔ لیکن امام نے اسے اس شعر میں جواب دیا، خدا کی راہ میں موت سے کوئی ڈر و خوف نہیں ہے۔ عزیب کے مقام پر کوفہ سے چار افراد آپ سے ملحق ہونے کے لیے آئے۔ ہر نے انہیں گرفتار کرنے یا انہیں کوفہ واپس بھیجنے کا ارادہ کیا، لیکن امام اس ارادے میں مانے بنے۔ انہوں نے کوفہ کی غیر معمولی حالات اور آپ کے سفیر زید بن مسہر سے دعائی کے شہید ہونے کی خبر دی، نیز آپ سے جنگ کرنے کے لیے کوفے میں ایک بہت بڑے لشکر کی تیاری خبر دی۔ دو محرم کو ہر کی امام کے ساتھ ہمراہی اختتام کو پہنچی۔ دونوں گروہ نینوا نامی جگہ پر پہنچے تھے۔ عبداللہ کا نام ہر بن یزید ریاحی کو ملا، جس میں اسے دستور دیا کہ امام حسین سے سختی کے ساتھ پیش آئے اور اسے کسی صحرا اور بیابان میں پڑاؤ ڈالنے پر مجبور کریں۔ ابن زیاد نے ہر کو لکھا تھا، جیسے ہی تمہیں میرا نامہ ملے حسین کے ساتھ سختی سے پیش آؤ اور اسے اسی جگہ پڑاؤ ڈالنے پر مجبور کرو جہاں پانی وغیرہ نہ ہو۔ میں نے اپنے قاصد کو حکم دیا کہ وہ مسلسل تمہارے ساتھ رہیں تاکہ وہ مجھے تمہارے بارے میں خبر دے کہ تم نے میرے دستور کے مطابق عمل کیا ہے کہ نہیں۔ ہر نے یہ خط امام کی خدمت میں پڑھ کر سنائے۔ امام نے کہا، ہمیں نینوا یا غازروا میں پڑاؤ ڈالنے دو۔ عبداللہ بن زیاد کی جاسوسی کی وجہ سے ہر بن یزید ریاحی سختی میں تھا، لہذا اس نے امام کو روک دیا اور امام کی درخواست کے باوجود انہیں نینوا کے پاس پڑاؤ ڈالنے سے منع کیا۔ امام نے مجبور ہو کر کربلا میں اپنے قیام نصب کیے۔ بعض روایت کی بنا پر اخر گاہوں کے پاس فرات کے قریب قیام نصب کیا۔ زہیر بن قیر نے امام سے کہا، خدا کی قسم جیسا میں دیکھ رہا ہوں کہ اس گروہ کے بعد آنے والوں کی نسبت اس گروہ سے ہمارے لیے جنگ کرنا آسان تر ہے، اپنی جان کی قسم ان کے بعد آنے والوں کے ساتھ ہم میں جنگ کرنے کی سکت نہیں ہے۔ امام نے جواب دیا، ہاں درست کہہ رہے ہو، لیکن میں جنگ میں پہل نہیں کروں گا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام ہر کے ساتھ چلتے ہوئے کربلا پہنچے تو ہر کے لشکر کا ان کا راستہ روک لیا اور یہیں فرات کے کنارے پڑاؤ ڈالے۔ امام نے کہا، اس جگہ کا نام کیا ہے؟ کہا، کربلا۔ امام نے یہیں پڑاؤ ڈال دیا۔ ہر کے ساتھیوں نے ایک طرف قیام نصب کر دیے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کے پڑاؤ ڈالنے پر ہر نے ابن زیاد کو خط لکھا اور ان کے کربلا میں ٹھہرنے کی خبر دی۔